बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी प्रोग्राम बज़्म सहर के साथ। ये प्रोग्राम आप मेरे साथ देखा करते हैं रोज़ाना रमज़ान मुबारक का ये खुसूसी प्रोग्राम रात 2:30 से इंतहाए सहर तक, और इंशाअल्लाह देख सकेंगे इंतहाए रमज़ान मुबारक तक। नाज़रीन किराम, एक तहजीब होती है, एक सकाफ़त होती है जिसे आम तौर पर कल्चर कहा जाता है। तहजीब मज़हब की अक्कास होती है और सकाफ़त इलाके की, माशरे की, वहाँ के लोगों के रहन सहन के अंदाज की अक्कासी कर रही होती है। कल्चर मुंतकिल हो सकता है, सकाफ़त एक दूसरी जगह पर लाई जा सकती है, ले जाई जा सकती है, किसी और से अख़ज़ की जा सकती है, लेकिन तहजीब तब्दील नहीं हुआ करती। बहुत सारी रसूमात, बहुत सारे रिवाज हमारे यहाँ पर ऐसे हैं कि जिसे तहजीब का दर्जा हासिल हो गया, कुछ को सकाफ़त का, कल्चर का हिस्सा हासिल हो। लेकिन देखना यह है कि क्या वो हमारे तहजीब से मेल खाता है, क्या हमारे कल्चर से मेल खाता है। बहुत सारी रसूम व रिवाज तो हमारे यहाँ ऐसे हैं कि जिन्हें मज़हब की और हुसूल बरकत और बायस अजर व सवाब समझ कर हम अदा किया करते हैं। क्या वो रसूम व रिवाज बाकायदा तौर पर शरीयत उसकी तरफ इजाज़त भी देती है? रग़बत तो बहुत दूर की बात है, हमें इस चीज़ को देखना है। ज़िंदगी का हर अमल, इस्लाम दीन फितरत है, हर चीज़ में एक आगही देता है, रहनुमाई करता है। हमें अपनी रसूम व रिवाज में देखना है वो चीज़ें जो हमारी रस्म बन चुकी हैं, आदत बन चुकी हैं। जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि कुछ वो रसूमात हैं कि जो इबादत का दर्जा रख चुकी हैं। बहुत सारी इफ्तार पार्टीज़ जिस तरह से मुनक़िद की जाती हैं और उसे बायस अजर व सवाब समझ कर मुनक़िद किया जाता है, एतराज़ नहीं है। हो सकता है कि ये यकीनन शरीयत इसकी इजाज़त देती हो कि आप इफ्तार के मौके पर मिल बैठ रहे हैं। बच्चे की पैदाइश पर हम बहुत सारी रसूम व रिवाज, जब शादी के बंधन में दो घर बनते हैं, दो अफराद एक दूसरे के जीवन साथी बनने जा रहे होते हैं, तो हम बहुत सारी रसूमात अदा किया करते हैं। मुख्तलिफ अय्याम के मौके पर हम उसे अपने अपने अंदाज से मनाया करते हैं। कभी उसे कल्चर का नाम दिया जाता है, कभी उसे तहजीब का नाम दिया जाता है। याद रहे, तहजीब तब्दील नहीं होती है, तहजीब मजहब की अक्कासी कर रही होती है, बल्कि उससे बढ़कर इंसानियत की अक्कासी कर रही होती है। सकाफत में बहुत सारी चीज़ों की इजाज़त मिल जाती है, लेकिन देखना यह है कि क्या शरीयत उन तमाम चीज़ों की इजाज़त देती है या नहीं देती है। असल चीज़ ही यही है, असल बुनियाद यही है। किसी भी काम को करने से पहले ज़रूर ये सोचना, ये ईमान की अलामत है कि क्या इस बात की शरीयत इजाज़त देती है, इस बात के लिए शरीयत मना करती है। यही हमारा आज का मौजू होगा, रसूम और रिवाज, और उसमें एक मुसलमान की जिम्मेदारी क्या हो सकती है। यकीनन बुनियादी तौर पर यह परखना कि क्या शरीयत इसकी इजाज़त देती है या नहीं देती है। तो मुख्तलिफ अय्याम को, मुख्तलिफ सकाफ़तों को हम डिस्कस करते चले जाएंगे, मुख्तलिफ रसूम और रिवाज को हम डिस्कस करते चले जाएंगे। हो सकता है कि कुछ चीज़ें हम सरफ़ नज़र कर रहे हों या कुछ चीज़ें हमारी नज़र में न रह पा रही हों। आप उन चीज़ों के हवाले से हमें बताइएगा, टेलीफोन लाइंस आपके लिए खोली जाएंगी इंशाअल्लाह। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है आपकी बहुत जानी पहचानी, मेरी और आपकी, हम सब की महबूब शख्सियत, हर दिल अजीज़ शख्सियत, बहुत खूबसूरत अंदाज़ गुफ्तगू, ऐसा कि दिलों में उतर जाए, अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। मेरे लिए आज बहुत बाइस फ़ख्र है, हम सब के लिए, कि एक ऐसी, इस अहद हाजिर के एक ऐसे मुस्तनद आलिम दीन के जिन्हें हम दुनिया के किसी भी खित्ते में, किसी भी मकाम पर बड़े फ़ख्र के साथ पेश कर सकें। एक ऐसी काबिल एहतराम मुस्तनद आलिम दीन, बहुत खूबसूरत अंदाज़ गुफ्तगू, इस्तिदलाल के साथ गुफ्तगू करने वाली शख्सियत हज़रत अल्लामा सैयद शाह हुसैन गर्देज़ी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है खुश आवाज़, खुश अंदाज सना खां, पूरी दुनिया में नात के ताल्लुक़ से पसंद किया जाने वाला, शोहरत रखने वाला नाम जुल्फ़कार अली हुसैनी हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। अस्सलाम वालेकुम तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आगाज़ करते हैं कलाम से, आइए समात करते हैं। बिस्मिल्लाह। करम के बादल
برس رہے دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے، کرم کے بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے۔ یہ کون بن کر قرار آیا، یہ کون بن کر قرار آیا، یہ کون جانے بہار آیا، یہ کون جانے بہار آیا، گلوں کے چہرے ہیں نکھرے نکھرے، کلی کلی میں شگفتگی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے۔ نبی کو اپنا خدا نہ مانو، نبی کو اپنا خدا نہ مانو، مگر خدا سے جدا نہ جانو، مگر خدا سے جدا نہ جانو، یہ اہل ایمان کا ہے عقیدہ، خدا خدا ہے، نبی نبی ہے، یہ اہل ایمان کا ہے عقیدہ، خدا خدا ہے، نبی نبی ہے، یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے۔ رسم، عادت، عبادت، تہذیب اور ثقافت ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن یہ سب اس کے انڈر میں آتی ہیں۔ رسم، عادت اور عبادت میں کیا فرق ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان کے مابین فرق کو یوں بیان کیا جا سکتا ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت کرتے ہوئے کوئی عمل اختیار کیا جائے تو اس کو عبادت کا نام دے دیتے ہیں،
اور اگر کوئی اس حکم اس کے لیے موجود نہیں ہے اور وہ ایسا فعل ہے جو بلا تکلف ہم سے صادر ہوتا ہے، اس کے لیے ہم باقاعدہ کوئی اہتمام نہیں کرتے، تکلفات سے بالکل بری ہوتے ہیں، تو اس کو عادت کا نام دیتے ہیں۔ اور اگر کوئی ہم ایسا فعل اختیار کرتے ہیں کہ جس کا خاص کوئی حکم بھی نہیں ہے یا ہے لیکن بتکلف اس چیز کو ہم اختیار کرتے ہیں باقاعدہ، تو اس کو پھر رسم کا نام دیتے ہیں۔ جیسے ولیمہ بھی ایک ہمارے ہاں رسم کہلاتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے لیے تلقین موجود ہے، لیکن اگر یہ ہم فرق کر لیں کہ حکم کے جواب میں عبادت ہے اور بلا تکلف کسی فعل کو صدور عادت میں شامل ہے، اور بتکلف اگر ہم کسی فعل کو اجتماعی طور پہ، خاص طور پہ یہ اجتماعی طور پہ عموماً رسومات ہوتی ہیں، اس کو اختیار کرتے ہیں تو اس کو رسم کا نام دے دیتے ہیں۔ ٹھیک، الجھن یہ ہے شاہ صاحب، کیسے طے کیا جائے گا کہ یہ رسم شریعت سے میل کھاتی ہے، شریعت کی اطاعت کرتے ہوئے ہے، اور یہ شریعت کی خلاف ورزی کر رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا عہد مبارک تھا، تو اس میں جتنی چیزیں آپ نے ذکر کی ہیں یہ ساری کی ساری موجود تھی۔ کلچر بھی تھا، اور جس کو آپ تہذیب کہہ رہے ہیں وہ بھی موجود تھی، اور پھر جس کو آپ عادت کہہ رہے ہیں وہ بھی موجود ہے، اور جس کو آپ عبادت کہہ رہے ہیں وہ بھی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا ایک دور وہ تھا کہ اوقاز کا بازار لگتا تھا، ٹھیک ہے، اور بھی اس حساب سے بازار لگتے تھے جیسے آج کل جمعہ اور منگل بازار لگتا ہے۔ ٹھیک، تو اس زمانے میں تمام لوگ جمع ہوتے تھے، اور نبی علیہ السلام بھی ان بازاروں میں جاتے تھے، اور آپ اپنی نبوت اور توحید کا اعلان فرماتے تھے، تو وہ آپ نے ان سے کام لیا۔ تو یہ عربوں کا جو کلچر تھا، اس کلچر میں یہ بات شامل تھی کہ وہ اس طریقے سے بازار لگاتے تھے، اور صدیوں سے ان کے ہاں یہ نظام موجود تھا کاروبار کا کہ ایک نئی مارکیٹ وجود میں آ جاتی تھی اور اس میں سارے کاروبار ہوتے تھے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے عہد کے بعد ایسا ایسا یہ چیزیں ختم ہو گئی۔ ٹھیک ہے، ختم اس لیے ہوگی کہ ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں تھا، ٹھیک ہے، یہ کلچر تھا، اور کلچر جو ہے وہ بدلتا رہتا ہے۔ ٹھیک، جس طریقے سے آدمی کے حالات بدلتے ہیں تو اس طریقے سے کلچر جو ہے وہ تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ بہرکیف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے عہد میں یہ ساری چیزیں تھیں۔ میں اس کی ایک مثال آپ سے عرض کروں جی، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے عہد میں سارے صحابہ وضو فرماتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن وضو جب ان سے کہا جاتا تھا وضو کرے تو جو طریقہ کار وضو کا ہوتا تھا وہ کرتے تھے، ہاتھ دھونا، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، منہ دھونا، یہ سارے کام ٹھیک ہے، لیکن اس کا تعین ہر چیز کا کہ اس کا کیا درجہ ہے، اس کا کیا درجہ ہے، اس کا کیا درجہ ہے، یہ بعد میں جب مجتہدین کرام آئے تو انہوں نے کیا ٹھیک ہے، کہ یہ کلی ہے، یہ ناک میں پانی ڈالنا ہے، اور یہ مسنون چیزوں میں شمار ہوگی، اور فرائض جو ہیں وہ یہ ہیں۔ کیوں کہ انہوں نے ان کے دلائل پر غور کیا، تو جو دلائل قرآن حکیم میں ہیں تو اگر وہ نص قطعی ہیں، نص قطعی کا مطلب یہ ہے وہ قطعی ثبوت بھی ہے اور قطعی دلالت بھی ہے، تو وہ فرائض میں چلے گئے۔ ٹھیک ہے، اب دوسری چیز جو ہے وہ نصی یعنی وہ قطعی نہیں ہے، تو پھر اس کو وہ دیکھتے ہیں، کبھی اس کو واجب میں شمار کرتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اخبار احاد ہیں تو ان سے جن چیزوں کا اثبات ہوتا ہے تو ان کو وہ واجبات میں شمار کرتے ہیں۔ تو یہ ساری تخصیصات جتنی ہیں یہ مجتہدین نے کی ہیں۔ تو اب آپ اس دور میں کھڑے ہو کے جو چیز بھی آپ کے سامنے پیش آتی ہے تو اس کو آپ پیچھے لے جائیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے عہد میں لے جائیں، اور پھر مجتہدین کی نگاہ سے آپ اس کو دیکھیں گے جب، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ شریعت کے مطابق ہے اور یہ شریعت کے غیر مطابق ہے۔ ساری چیزیں جو ہے نا وہ نکھر کے سامنے آ جائیں گی۔ اس پر مزید جیسے ابھی مفتی صاحب نے ذکر فرمایا ولیمے کا کہ اب شادی کی دعوت ہے، یہ ہمارا جو ہے نا مسلمانوں کا طریقہ کار ہے۔ مسلمانوں کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کا طریقہ کار تھا، تو ہر آدمی جو ہے نا وہ اس بات کی کوشش کرتا ہے کہ میں ولیمہ کروں۔